خیر ہے وہ بات کرے پھر اصغر صاحبہ بات کرے دو منٹ مہربانی کر سے بیٹھو پی این ڈی کی طرف سے دو صفحات ہمیں موصول ہوئے ہیں ایک میں لکھا ہوا ہے آن گوئنگ اسکیمات ہے دوسرے میں ہے نیو اسکیمات جو نیو اسکیم ہے اس میں انڈسٹریز کا ذکر ہے کلچر کا ہے پی ایچ ای کا ہے کمیونیکیشن کا ہے واٹر ایجوکیشن ہیلتھ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ اور سوشل ویلفیئر کا ہے یہ تقریباً 9 ڈپارٹمنٹ کا اس میں ذکر کیا گیا ہے میں آپ کو بتاتا چلوں جناب اسپیکر اتنا بڑا دھوکہ اور اتنا بڑا فراڈ جو ایوان کے ساتھ ہو رہا ہے اور ایوان کے ساتھ کیا جا رہا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں اس میں نیو اسکیمات میں اریگیشن کا ذکر نہیں ہے نیو اسکیمات میں اریگیشن کا ذکر نہیں ہے جبکہ جو ہمارے پاس ایک ثبوت ہے اس میں اریگیشن کے بھی فائنانس سے ریلیز ہو چکے ہیں جس میں میں آپ کو بتاؤں پی ایس ٹی پی نمبر میں آپ کو تھوڑا سا ذکر نواب صاحب دو منٹ آپ تشریف میں تھوڑا پروف سے بات کروں اریگیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں پی ایس ٹی پی یہ پی ایس ٹی پی نمبر ہے یہ ریلیز ہو چکا ہے جس کا ذکر یہاں پہ نہیں ہے دوسرا اس میں ہے 0769 یہ آپ پی ایس ٹی پی نمبر نکالے یہ بھی ریلیز ہو چکے ہیں نیو فائنانس میں اور یہ آپ آ جائیں یہاں پہ 1202 سے لے کر 1217 تک 6 میں 1206 1213 1214 1217 یہ اریگیشن کا یہ تمام تر اور بھی اس میں آگے اریگیشن کے ہیں جناب اسپیکر 1212 1222 یہاں سے لے کر 1246 تک یہ اریگیشن کے سارے فائنانس سے ریلیز ہو چکے ہیں جناب اسپیکر اب حکومت چاہ رہی ہے کہ یہ بلوچستان ترقی کرے جیسے ان کے اقدامات ہیں یہ ترقی کا پہیہ تو بجائے آگے جانے کے پیچھے آ رہا ہے اس کی مثال میں آپ کو کوٹ کر دوں کہ گورنمنٹ کی طرف سے یعنی چاہے وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہو اس کا بھی سربراہ ڈسٹرکٹ میں ڈپٹی کمشنر کو بنایا گیا ہے چاہے وہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہو اس کا سربراہ بھی ڈی سی کو بنایا گیا ہے یعنی ڈی سی کیا انجینئر ہے ڈی سی یہ ڈپارٹمنٹ کس کے لیے ہے یعنی ایجوکیشن کا اپنا ڈپارٹمنٹ ہے اس کا کلرک سے لے کر سیکرٹری تک اس کے اپنے تمام تر لوگ موجود ہیں اور اگر پی ایچ ای اٹھا ہے اس کا بھی ایک لڑ سے لے کر سیٹ تک تمام موجود ہے ایجوکیشن اٹھا ہے اٹھائے لائف اسٹائل کو اٹھائے کچھ بھی اٹھائے یعنی ہر چیز ابھی ایک تو ڈسٹرکٹ کا کوٹا ہے کہ ڈسٹرکٹ میں یہ نوکریاں تقسیم ہوں گی ایک زون کا کوٹا ہے اب زون کا کوٹا میں ڈسٹرکٹ کا کام ہے یعنی آپ تو پیچھے جا رہے ہیں آپ نے تو ڈپٹی کمشنر کو جو ہے نا وہ ہیلتھ پی ایچ ای ایجوکیشن ڈیولپمنٹ ہر چیز آپ نے جو سر ہے وہ ڈپٹی کمشنر کے سر پہ ڈال دیا ہے ایک 18 گریڈ کا آفیسر ہے اس کو آپ نے تمام تر پورے ڈپارٹمنٹ کو نچوڑ نکال کے اس کو آپ نے سربراہ بنا دیا ہے یہ تو گورو والا یہ تو انگریزوں کا ایک فلسفہ ہے یہ تو پیچھے جا رہے ہیں اس سے کیا ترقی ہوگی یعنی یہ اس اقدام سے ہم پیچھے آئے ہیں اور دوسری بات یہ جناب اسپیکر صاحب یہ جو نیو اسکیمات ہے یہ جو پی این ڈی نے ہمیں ٹیبل کی ہے یہ ٹوٹلی فلٹرڈ ہے یہ میں ایوان کو بتاتا چلوں جناب اسپیکر یہ فلٹرڈ ہے ہم نے واٹر فلٹریشن کا سنا تھا کہ پانی فلٹر ہوتا ہے لیکن یہ پی ایچ ٹی پی فلٹر ہوتی ہے پہلی بار ہم نے سنا ہے یہ پہلی بار ہم نے سنا ہے کہ کوئی پی ایچ ٹی پی فلٹر ہو رہی ہے یہ جو نیو اسکیمات ہیں ان کا تعلق صرف گورنمنٹ کے بینچز سے ہے اگر ان نیو اسکیمات میں کوئی بھی اسکیم مجھے یہ حکومتی بینچز میں کوئی بتا دے کہ اس میں ایک بھی کام اپوزیشن سے ہوا تو میں بالکل جرمانے کے لیے تیار ہوں یعنی آپ اس طرح فلٹریشن کر کے بلوچستان کی ترقی چاہتے ہیں یا اس طرح فلٹریشن کر کے بلوچستان کا امن برقرار رکھنا چاہتے ہیں تعلیم صحت بے روزگاری ختم کرنا چاہتے ہیں اس سے تو یہ مزید یہ بڑھتا جائے گا اب ایک ڈسٹرکٹ دو ڈسٹرکٹ میں پانی کا مسئلہ ہے ایک ڈسٹرکٹ کو پانی دیا جائے اور دوسرے ڈسٹرکٹ کو کہنے وہ اس کو محروم رکھا جائے یہ تو دو متوازی ہے یہ ایسے نہیں چلے گا نہیں جناب اسپیکر جناب اسپیکر یہ جو ہمارے سامنے دو صفحے کا اتنا بڑا اربوں روپے کا یہ پی ایس ٹی پی ہمارے سامنے دو صفحوں کر گیا ہے اس پہ ہمیں سخت تحفظات ہیں اس پہ ہمیں ڈپارٹمنٹ صاحب تحفظات ہیں اصغر خان میں دیکھ رہا ہوں آپ سے میری ریکویسٹ ایک جناب اسپیکر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ جیسے نواب صاحب نے کہا ہے آپ ایک کمیٹی بنائیں اس میں گورنمنٹ کے بھی ممبر موجود ہو اور اپوزیشن سے بھی ہو اور اس کے بعد یہ مل بیٹھ کے اس کو ڈسکس کر رہے ہیں یہ دو صفحہ دینا اس جان چھڑانا یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے اس سے ترقی نہیں ہو سکتی بہت شکریہ جناب اسپیکر اور آپ یہ رولنگ دے کمیٹی کے بارے میں جناب اسپیکر جی
کہا تھا آپ ایک رولنگ دے ایک کمیٹی بنائیں تاکہ مل بیٹھ کے اس کو ہم دیکھیں اور جانچ پڑتا لیں بہت شکریہ جناب شکریہ شکریہ